हाँ तो दोस्तों, कैसे हैं आप? बात को आगे बढ़ाते हैं कि अमेरिकी फौज के सऊदी अरब आ जाने और ठहर जाने से सऊदी अरब के लिए बड़ी बड़ी मुश्किलात पैदा हो गई थीं। वो मुश्किलात क्या थीं? दरअसल दोस्तों, इस जंग के अखराजात की वजह से, यानी इराक कुवैत जो वॉर हुई उसके अखराजात की वजह से सऊदी अरब को बहुत ज़्यादा मुआशी नुकसान उठाना पड़ा। सिर्फ सऊदी अरब ही नहीं बल्कि कुवैत और दूसरी खलीजी रियासतों ने भी इस जंग पर मिलकर तकरीबन 35 अरब डॉलर्स 35 बिलियन डॉलर्स खर्च किए थे। फिर जब जंग ख़त्म हुई तो दिफाई अखराजात मज़ीद बढ़ाने पड़े, क्योंकि अब अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए सऊदी अरब को जदीद हथियारों की ख़रीदारी भी करना थी। इस सब से सऊदी इकॉनमी को बहुत नुकसान पहुंचा। इतना नुकसान कि सऊदी अरब जैसा तेल से माला माल मुल्क भी गैर मुल्की कर्जे लेने पर मजबूर हो गया। लेकिन मुआशी नुकसान से भी बड़ा नुकसान सऊदी अरब को समाजी सतह पर हुआ, सोशल सेक्टर में। वो इसलिए कि अमेरिकी सदर जॉर्ज बुश सीनियर ने जंग के बाद सऊदी अरब से फौज वापस बुलाने का जो तहरीरी मुआहदा किया था उस पर अमल नहीं हुआ। मई 1991 तक अमेरिका को छोड़कर तमाम इत्तेहादी ममालिक की फोर्सेस जो जंग के लिए सऊदी अरब में जमा हुई थी, एक एक करके अपने अपने मुल्क वापस चली गई, सिवाय अमेरिकी फोर्सेस के, क्योंकि 37,000 अमेरिकन सोल्जर्स अब भी सऊदी अरब में मौजूद थे। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद से सिर्फ 80 किलोमीटर के फासले पर 80 किलोमीटर के फासले पर अल खरज के इलाके में प्रिंस सुल्तान एयर बेस पर अमेरिकन लड़ाका तैयारे खड़े हुए थे। अमेरिका सऊदी अरब से क्यों नहीं जा रहा था? अमेरिका के मुताबिक ये फोर्सेस इसलिए उसने तैनात कर रखी थीं ताकि वो इराक में नो फ्लाई जोन को नाफिज कर सके। दोस्तों, अमेरिका ने इराक की एयर बेस को नो फ्लाई जोन करार दे रखा था, यानी कोई इराक का तैयारा अपनी ही फिजाओं में परवाज नहीं कर सकता था। अगर करने की कोशिश करेगा तो उसे अमेरिकी तैयारे मार गिराएंगे। तो अमेरिकी लड़ाका तैयारे इसी नो फ्लाई जोन को बरकरार रखने के लिए सऊदी अरब से उड़ते और इराक की फ़िज़ाई हदूद में चक्कर लगाते रहते थे। दरअसल इस तरीके से अमेरिका सद्दाम हुसैन पर दबाव डाल रहा था कि वो उन असलहा इंस्पेक्टर से ताउन जारी रखें जो इराक में सर्वे करने के लिए आए हुए थे। ये लोग इराक के तबाही फैलाने वाले हथियारों की फैक्ट्रीज को खोज लगाकर इन्हें तबाह किया करते थे, ताकि इन हथियारों और फैक्ट्रीज को किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल ना किया जा सके। तो अमेरिका की लॉजिक ये थी कि सऊदी अरब में मौजूद उसकी फौज असला इंस्पेक्टर्स की मदद कर रही है, इसलिए वहां मौजूद है। मगर दोस्तों, जो सऊदी अरब के आम आवाम थे उन्हें ये लॉजिक कायल नहीं कर पाई। वो हर कीमत पर अमेरिकी फौज को सऊदी सरजमीन से निकाल बाहर करना चाहते थे। मगर मसला ये था कि अमेरिका तो वापस जाने के मूड में फिलहाल नहीं था। सऊदी हुकूमत भी कोई ऐसी कोशिश नहीं कर रही थी कि इन्हें जल्द अज जल्द वापस भेजें। सऊदी मुआशरे में इसका शदीद रद्द अमल आया। सऊदी अरब में पहली बार खुलकर शाही खानदान के खिलाफ बातें होने लगी। जो बातें पहले सिर्फ ईरानी हुकूमत या सऊदी अरब की शिया कम्युनिटी चहमगोइयों की शक्ल में खामोशी से आपस में किया करती थी, अब वही बातें सऊदी शहरियों ने भी करना शुरू कर दी थी। मतलब इनकलाब की बातें, तब्दीली की बातें। आम शहरी तो दोस्तों एक तरफ, सऊदी फौज भी इनकलाबी सोच की इस लहर से दूर ना रह सकी। फौज में ऐसे पम्फलेट्स और खुफिया खतूत तकसीम होने लगे थे जिनमें शहजादों पर तनकीद की जाती थी। सऊदी सफारत खानों में होने वाली पुरतयश लग्जरी पार्टीज, शाही खानदान और आला ओहदेदारों की करप्शन पर अब तनकीद आम होने लगी थी, जो कि पहले नहीं हुआ करती थी। खास तौर पर फौज के अंदर तो इसका रिवाज नहीं था। अब सलमानुल औदा और सफरुल हवाली, यानी वो दो उलमाए कराम जिन्होंने सरकारी उलमा के अमेरिकन फौज के उतारने के फतवे की मुखालफत की थी, वो दोनों उलमा आले सऊद के खिलाफ खुलकर मैदान अमल में आ गए।
सफरुल हवाली का एक रिकॉर्डेड पैगाम भी उनके साथियों में अब तकसीम किया जाने लगा, जिसमें वो कह रहे थे कि खलीज में यानी पर्शियन गल्फ में जो कुछ भी हो रहा है वो अमेरिका का अरब और इस्लामी दुनिया पर कब्जा करने का एक एजेंडा है, एक बहाना है। वो अपने खुतबा जुमा में भी अब आले सऊद और अमरीकियों पर सख्त तनकीद करते थे। अब ये सब तो सऊदी शाही पॉलिसी के खिलाफ था। 17 मई 1991 को शेख सलमान अल औदा को सूबे के गवर्नर प्रिंस अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज़ ने जुमे का खुतबा देने से रोक दिया। इस वाक़े के 2 रोज़ बाद उनके हज़ारों हामी सूबे के अहम शहर बुरैदा की सड़कों पर निकल आए। शहर के उलमा भी उनके साथ थे। अब दोस्तों यहाँ पर क्लैश हो गया। सऊदी नेशनल गार्ड्स ने इस जुलूस पर लाठी चार्ज करके इसे मुंतशिर कर दिया, तितर बितर कर दिया। बहुत से लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया गया। लेकिन हैरत अंगेज बात यह है कि शेख इब्ने बाज, जिन्होंने असल में अमेरिकन फोर्सेस के आने के लिए फतवा दिया था, उन्होंने सलमान अल औदा की हमायत शुरू कर दी। इसी तरह बासर उलमा के एक वफ्द ने सऊदी बादशाह से दरख्वास्त की कि वो सूबे के गवर्नर प्रिंस अब्दुल्ला को बरतरफ करें। अब ये उलमा का दबाव था या कोई और वजह कि अगले बरस प्रिंस अब्दुल्ला से सूबे की गवर्नरशिप वापस ले ली गई, लेकिन फौरी तौर पर वापस नहीं ली गई थी। इसी दौरान सलमान अल औदा और सफरुल हवाली ने अपनी तहरीक को अब एक नया मोड़ दे दिया। मोड़ ये था कि अब वो सऊदी अरब में जमहूरियत कायम करने और इंसानी हकूक पर जोर देने लगे थे। उन्होंने चंद और लोगों को साथ मिलाकर कमेटी फॉर द डिफेंस ऑफ लेजिटिमेट राइट्स या CDLR के नाम से एक ग्रुप बना लिया। यह कमेटी सऊदी शहरियों के जमहूरी हकूक की बात करती थी। ये सऊदी अरब में पहली बाकायदा अपोजिशन तंजीम थी जिसने बादशाह को चैलेंज कर दिया था। इस कमेटी ने हुकूमत और सीनियर उलमाए कराम पर इल्ज़ाम लगाया कि वो मुसलमानों के शरई हकूक की हिफाजत के लिए कुछ नहीं कर रहे। उन्होंने अवाम से कहा कि वो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों की खबरें CDLR को रिपोर्ट करें, और इस कमेटी ने आम इंतखाबात यानी जनरल इलेक्शंस का मुतालबा भी कर दिया। ये मुतालबा एक इलेक्शन का, एक ऐसे वोटिंग सिस्टम का था जिसमें तमाम शहरियों को राय देने का, वोट देने का हक हासिल हो। इस सब पर दोस्तों सऊदी हुकूमत अब कहाँ चुप बैठने वाली थी। उसने इस कमेटी के सरबराह प्रोफेसर मोहम्मदुल मिस्री को गिरफ्तार कर लिया और फिर कुछ अरसा बंद रखने के बाद उन्हें छोड़ दिया, यानी सबक सिखाकर छोड़ दिया। मोहम्मदुल मिस्री रिहा हुए तो सऊदी अरब में रहने के बजाय वो सीधे बरतानिया चले गए। बरतानिया पहुंचकर उन्होंने ये किया कि वो फैक्स के ज़रिए सऊदी अरब में जमहूरियत और इंसानी हकूक़ की कैंपेन चलाने लगे। सऊदी अरब में मौजूद उनके कुछ साथी उन्हें शाही ख़ानदान की करप्शन से मुतल्लिक मालूमात फैक्स के ज़रिए भेजते और अल मिस्री इन रिपोर्ट्स को फैक्स के ज़रिए सऊदी अरब में अपने बाकी हामियों में फैला देते। यहाँ सऊदी हुकूमत एक बार फिर मुतहर्रक हो गई। उसने प्रोफेसर अल मिस्री के हामियों के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन शुरू कर दिया। सलमान अल औदा और सफरुल हवाली समेत 200 लोगों को जेल में डाल दिया गया। मिस्र की इख्वानुल मुस्लिमीन, जिसका अरब दुनिया में काफ़ी असर व रसूख था, उसने भी सऊदी अरब के गैर मुस्लिम ताकतों यानी अमेरिका से इत्तेहाद की अब सख्त मुखालफत शुरू कर दी थी। इस पर भी सऊदी हुकूमत ने सख्त एक्शन लिया। उन्होंने इख्वानुल मुस्लिमीन को सबक सिखाया। सऊदी हुकूमत ने इख्वान से, ब्रदरहुड से यूँ बदला लिया कि इस तंजीम की मुख्तलिफ ममालिक में कायम जो ब्रांचेज़ थीं और उनके लिए सऊदी हुकूमत जो फंड्स फ्राहम करती थी, इस फंड को बहुत कम कर दिया गया। इस सब के बावजूद वाकया ये था कि सऊदी मुआशरे में अमेरिकन फ़ौज की आमद की वजह से दोस्तों जो दरार पैदा हो चुकी थी वो ख़त्म नहीं हो रही थी। इस दरार का फ़ायदा बराह रास्त सऊदी अरब की मजहबी एस्टेब्लिशमेंट को होने लगा। बिन बाज ने शाह फहद से मुलाकात की और इन्हें मजहबी एस्टेब्लिशमेंट के 10 मुतालबात की एक फहरिस्त दे दी। ये फहरिस्त एक मुतफ़िक़ा फहरिस्त थी जिस पर 400 मरकज़ी उलमा, जजेस और दानिशवरों के दस्तखत थे। उलमा ने मुतालबा किया था कि सऊदी हुकूमत करप्ट लोगों का सख्ती से अक्रॉस द बोर्ड एहतसाब करे और किसी को भी उसके ओहदे या ताकत या ख़ानदानी पस मंज़र की वजह से माफ़ ना किया जाए। अदालती निज़ाम में इस्लाहात लाई जाएँ, समाजी सतह पर सरकारी इदारों में और तालीमी निज़ाम में इस्लाम को मुकम्मल नाफिज किया जाए।
مسلم ممالک میں اسلامی ثقافتی مراکز، کلچرل سینٹرز قائم کیے جائیں تاکہ مغربی اور غیر اسلامی پریس کے پروپیگنڈے کا مقابلہ کیا جا سکے۔ اسی فہرست میں وہ مطالبہ بھی تھا جس سے سعودی بادشاہت اب چڑھنے لگی تھی۔ مطالبہ یہ تھا کہ مسلم امہ کو تمام غیر اسلامی معاہدوں سے دور رکھا جائے۔ سعودی عرب غیر ملکی طاقتوں کی محتاجی سے نکلنے کے لیے اپنی فوج کو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی ٹریننگ دے، جدید ہتھیاروں کی سعودی عرب میں تیاری شروع کی جائے، اور اگر پھر بھی یہ ہتھیار خریدنے کی ضرورت پڑے تو مغربی ممالک کے علاوہ دوسرے ممالک سے بھی ہتھیار خریدے جائیں۔ ملکی معاملات چلانے کے لیے پارلیمنٹ کی طرز پر ایک 60 رکنی 60 ممبرز کی مشاورتی کونسل یا مجلس شورا بھی بنائی جائے۔ شاہ فہد نے ان میں سے کچھ ڈیمانڈز تو دوستو فوراً مان لی۔ انہوں نے 1992 میں ملک کا پہلا آئین جاری کر دیا۔ اس آئین کو حکومت کے بنیادی قانون کا نام دیا گیا تھا۔ 83 آرٹیکلز پر مبنی اس آئین میں قرآن و سنت کو قانون سازی کی بنیاد قرار دیا گیا تھا۔ یہ بھی لکھا تھا کہ عبدالعزیز بن عبد الرحمن ال سعود کی اولاد سے ہی مرد لوگ بادشاہ، سعودی بادشاہ بنیں گے۔ بادشاہ ہی ریاست کا سربراہ اور فوج کا کمانڈر ان چیف ہوگا۔ وزیر اعظم سمیت کابینہ کے اراکین کا انتخاب بھی بادشاہ ہی کرے گا۔ آئین کے تحت 4 سالہ مدت کے لیے ایک مجلس شورا بھی قائم کی گئی جس میں کہ 60 لوگ تھے۔ لیکن دوستو حقیقت یہ تھی کہ یہ مجلس شورا صرف دکھاوے کی ایک کونسل تھی۔ اس کے پاس اختیار کچھ نہیں تھا، یہ صرف مشورے وغیرہ دے سکتے تھے اور بس۔ فیصلہ بادشاہ نے ہی کرنا ہوتا تھا، یعنی یہ عوامی نمائندے پہلے سے طے شدہ باتیں دہرانے سے زیادہ کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں تھے۔ یہ اتنی بے اختیار شورا تھی کہ اس کا مذاق اس کے اپنے لوگ اڑایا کرتے تھے۔ ایک بار یوں ہوا دوستو کہ اس کونسل کے سپیکر کو ایک غیر ملکی دورے پر جانا پڑا۔ یہاں انہیں اعزاز دیتے ہوئے ایک طوطے کا، پیرٹ کا تحفہ پیش کیا گیا تو سپیکر نے کہا، رہنے دیجئے، میرے پاس پہلے ہی اس طرح کے 60 طوطے موجود ہیں۔ یہ سپیکر کی طرف سے اپنے سسٹم پر ایک گہرا طنز تھا۔ بادشاہ نے اس رسمی آئین اور بے اختیار شورا کو تو بنا دیا، لیکن یہ کاسمیٹک تبدیلی انقلابیوں یا آل سعود کی اپوزیشن کرنے والوں کو مطمئن نہیں کر سکی، کیونکہ یہ لوگ تو کم از کم سعودی عرب سے امریکن فوج کی واپسی، طرز حکومت میں تبدیلی، یا پھر یہ سب نہیں ہوتا تو پھر آل سعود کی بادشاہت کا خاتمہ چاہتے تھے۔ لیکن جب ان کی تحریک کو حکومت نے طاقت سے دبا لیا تو دوستو وہی ہوا جو تاریخ میں ہوتا آیا ہے، یعنی طاقت کے مقابلے میں ایک طاقت کھڑی ہونے لگی۔ حکومت کے مخالفین نے دوسرا خطرناک راستہ اپنایا اور ہتھیار اٹھا لیے۔ جن لوگوں نے سعودی حکومت کے خلاف، بادشاہت کے خلاف ہتھیار اٹھائے، ان میں سے ایک کا نام اسامہ بن لادن تھا۔ بن لادن نے شاہ فہد پر یہ الزام لگایا کہ انہوں نے یہود و نصارہ کا ساتھ دے کر اتنا بڑا گناہ کیا ہے کہ جس کی معافی اب ممکن نہیں۔ انہوں نے تو تمام آل سعود کو منافق قرار دینا شروع کر دیا تھا۔ سعودی شاہی خاندان کے خلاف اسامہ بن لادن جتنی تنقید کرتے جاتے تھے، ان کی نئی مسلح جماعت القاعدہ اتنی ہی منظم ہوتی چلی جاتی تھی۔ ان حالات میں جب سعودی حکومت کو عوامی دباؤ کا بھی سامنا تھا، یہ چیلنجز بھی تھے، تو شاہ فہد نے نئے اقدامات لینا شروع کیے۔ سب سے پہلے انہوں نے ملک کے مشرقی حصے میں رہنے والی اہل تشیع کمیونٹی سے تعلقات بہتر کرنے کا آغاز کیا۔ اہل تشیع نے عراق جنگ میں سعودی حکومت اور فوج کا ساتھ دیا تھا، اور وہ سعودی عرب میں انقلاب کی جدوجہد چھوڑ کر آل سعود کی حکومت کو اب تسلیم کر چکے تھے۔ چنانچہ شاہ فہد نے شام کے شہر دمشق میں شیعہ تحریک کے لیڈر الشیخ حسن الصفار کو پیغام بھیجا کہ وہ ان سے مفاہمت کے لیے تیار ہیں۔ جولائی 1993 میں دمشق میں 150 اہل تشیع نمائندے اکٹھے ہوئے۔ ان کی اکثریت نے سعودی عرب کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر بنانے پر رضامندی ظاہر کی، لیکن شرط یہ رکھی کہ سعودی عرب میں قید ان کے 400 ساتھی رہا کیے جائیں اور 1500 کے قریب جلاوطن اہل تشیع کو واپس سعودی عرب آنے کی اجازت دی جائے۔ اس کے بعد الصفار نے تہران جا کر ایرانی حکومت سے بھی بات کی، اور ایرانی حکومت نے بھی انہیں گرین سگنل دے دیا، کیونکہ ایران بھی اب سعودی عرب سے تعلقات بہتر کر رہا تھا۔ اور کیوں کر رہا تھا، یہ آپ پچھلے ویلاگ میں جان چکے ہیں۔
ایران کے گرین سگنل کے بعد سعودی حکومت اور اہل تشیع کے تعلقات میں بہتری آنا شروع ہو گئی، بلکہ شاہ فہد نے اس کمیونٹی کو مطمئن کرنے کے لیے ایک اہل تشیع جمال الجیشی کو بھی مجلس شورا یا اس بے اختیار سی مشاورتی کونسل کا رکن بھی بنا دیا۔ شاہ فہد نے اہل تشیع نمائندوں سے بھی ملاقات کی اور پھر سعودی عرب میں نصابی کتب سے اس کمیونٹی کے خلاف نفرت پر مبنی مواد ہٹا دیا گیا، ان کے خلاف امتیازی سلوک بڑی حد تک ختم کر دیا گیا اور جلا وطن کیے گئے بہت سے لوگوں کو واپس آنے کی بھی اجازت مل گئی۔ الصفار خود بھی اب جلا وطنی ختم کر کے اپنے شہر القطیف میں واپس آ چکے تھے اور انہوں نے اکتوبر میں اپنی انقلابی تنظیم جو اب پرامن اصلاحات کے ایجنڈے کو لے کر چل رہی تھی وہ بھی تحلیل کر دی، اسے بھی ختم کر دیا، کیونکہ سعودی حکومت سے اب ان کا کوئی جھگڑا باقی نہیں رہا تھا، ان کے مطالبات ان کے خیال میں مانے جا چکے تھے۔ یہاں تک کہ سفار نے سعودی عرب آ کر مذہبی اسٹیبلشمنٹ کے سب سے طاقتور نمائندے ابن باز سے بھی ملاقات کی اور اسی کی وجہ سے سعودی عرب میں دو کمیونٹیز میں، ان دو مذہبی گروہوں میں تنازعات کافی حد تک دب گئے۔ اہل تشیع آبادی کے ساتھ تعلقات بہتر ہونے کے علاوہ سعودی عرب کو ایک بہت بڑا بریک تھرو اور ملا، اور وہ یہ تھا کہ ایران سے تعلقات مزید بہتر ہو رہے تھے۔ اب آپ جان چکے ہیں کہ ایران کے صدر ہاشمی رفسنجانی ایک اعتدال پسند رہنما تھے اور وہ ہمسایوں سے جنگ نہیں بلکہ امن چاہتے تھے تاکہ اپنے ملک کو ترقی دے سکیں۔ اس کے لیے وہ کوششیں بھی کر رہے تھے۔ ان کی کوششوں سے 1990، 91، 90 اور 91 کے دوران ایران نے تیزی سے ترقی کی طرف قدم بڑھائے۔ اس کی معاشی گروتھ 10.5% تک جا پہنچی، جبکہ مہنگائی میں بھی بہت کمی واقع ہوئی۔ یہی ہاشمی رفسنجانی تھے جنہوں نے 1989 میں 89 میں سعودی عرب سے بیک ڈور ڈپلومیسی شروع کی تھی۔ اب یہ ڈپلومیسی رنگ لانے لگی اور 1991، 91 میں جبکہ ابھی خلیج کی جنگ ختم ہوئے تھوڑا ہی عرصہ گزرا تھا، ایران اور سعودی عرب کے سفارتی تعلقات بحال ہو گئے اور ایک دوسرے کے ملک میں ان کے سفارت خانے جو بند ہو گئے تھے وہ پھر سے کھل گئے۔ بلکہ دوستو یوں ہوا کہ رفسنجانی کی کوششوں سے سعودی عرب نے ایرانی عازمین حج کو بہت سی سہولتیں اور رعایتیں بھی دے دیں۔ اس سے پہلے ایرانی عازمین حج جب حج پر آتے تو وہ سیاسی ریلیاں نکالنے کی کوشش کرتے تھے اور سعودی گارڈز انہیں ایسا کرنے سے روکنے کے لیے سب کچھ کیا کرتے تھے، جس میں تشدد بھی شامل تھا۔ آپ یہ کہانیاں پچھلے ویلاگز میں دیکھ چکے ہیں۔ لیکن اب یہ سلسلہ دوستو ختم ہو گیا اور ایرانی حجاج کو سعودی عرب میں پرامن ریلیز نکالنے کی اجازت مل گئی۔ ادھر ایران نے بھی اپنے حجاج کو حج کے دوران ہنگامہ آرائی سے سختی سے منع کیا۔ پھر 1993، 1993 میں ایرانی عازمین حج کے لیڈر محمد ری شہری نے تو ایک دوستو بہت اہم کام کر دیا۔ انہوں نے اپنے پیروکاروں سے کہا کہ وہ اپنے سنی بھائیوں کے ساتھ ایک ہی اجتماع میں کھڑے ہو کر نماز ادا کریں، حالانکہ اس سے پہلے دونوں کی نمازیں الگ الگ ہوتی تھیں۔ ان اقدامات کی وجہ سے شاید سعودی عرب میں کچھ دھڑوں میں بے چینی پھیل رہی تھی، اور اسی کی وجہ سے جو بے چینی نہ جانے کیا تھی، لیکن شاید اسی کی وجہ سے سعودی عرب نے کچھ دیر بعد ایرانی حجاج کو دی گئی خاص رعایتیں اور سہولیات واپس لے لیں۔ ان کی ریلیز پر بھی پابندی لگا دی اور ایران کا حج کوٹا بھی 1,15,000 سے کم کر کے تقریباً آدھا کر دیا۔ لیکن ان سب اقدامات کے باوجود ایران نے سعودی عرب سے کوئی احتجاج نہیں کیا اور دونوں ممالک میں خیر سگالی کی فضا برقرار رہی۔ لیکن دوستو اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود ایران اور سعودی عرب میں مکمل اعتماد کا رشتہ قائم نہیں ہو سکا، کیونکہ سعودی عرب ایران سے دوستی تو چاہتا تھا لیکن امریکہ کی قیمت پر نہیں۔ یہی وجہ تھی کہ جب ایران نے سعودی عرب کو یہ تجویز دی کہ خلیج فارس کی سیکیورٹی امریکہ کے بجائے مسلم ممالک کی ایک مشترکہ فوج کے حوالے کر دی جائے تو سعودی حکمرانوں نے یہ تجویز مسترد کر دی۔ یوں خلیج فارس، پرشین گلف اور سعودی عرب سے امریکی اڈے ختم کروانے کی یہ ایرانی کوشش ناکام ہو گئی۔ لیکن دوستو کسی کے وہم و گمان میں بھی اس وقت نہیں تھا کہ سعودی عرب میں امریکی فوج اب عنقریب ایک ایسی تنظیم کے نشانے پر آنے والی ہے جس کی تباہ کاریاں ایک دن 7 سمندر پار امریکہ تک جا پہنچیں گی۔ 1996، 1996 میں سعودی عرب میں ایک خوفناک دھماکہ ہوا۔ پہلے سمجھا گیا کہ یہ خوفناک دھماکہ القاعدہ نے کروایا ہے، لیکن نہیں، اس کے پیچھے کوئی اور تھا۔ وہ کوئی اور کون تھا؟
اس واقعے نے دوستو مسلم دنیا کو ایک بار پھر امریکہ کے قریب کر دیا اور بہت سے مسلمان ممالک کو، مسلمان دھڑوں کو ایک دوسرے سے دور کر دیا۔ آخر اس کی کیا وجہ تھی؟ اس آج کے اسپیشل ویلوگ میں ہم نے آپ کو یہ بتایا کہ کس طرح مسلم ورلڈ لگ رہا تھا کہ 90 سے 96 کے دوران قریب آ رہی ہے، اپنی آپسی جھگڑوں میں کو نمٹانے کی کوشش کر رہی ہے، آپس میں دوستیاں کر رہی ہے۔ لیکن اس واقعے نے ایک بار پھر تمام امیدوں پر پانی پھیر دیا اور مسلم ورلڈ کی آپسی سرد جنگ شدید ہو گئی۔ وہ کیا واقعہ تھا جس کے بعد مسلم ورلڈ پھر اسی ڈگر پر واپس آ گئی جہاں سے رفسنجانی اور شاہ فہد اس کو نکالنے کی کوشش کر رہے تھے؟ اس سب پر ہم بات کریں گے اگلے ویلوگ میں، ضرور دیکھیے گا کیونکہ مسلم ورلڈ کی ماڈرن ہسٹری پر ان ویلوگز کا سلسلہ جاری ہے۔ دوستو جن لوگوں نے یہ ویلوگز شروع سے نہیں دیکھے وہ انہیں ضرور دیکھیں کیونکہ ہر واقعہ دوسرے سے لنک ہے۔ یہ ویلوگز کی پلے لسٹ یہاں ہے۔ شکریہ۔